इन्नमा सुम्मियत फातिमा। वाह वाह सुभान अल्लाह। फातिमा मैंने अपनी बेटी का नाम इसलिए रखा है लिअन्नल्लाह वाह फतमहा, वाह वाह कि ये फातिमा खुद भी जहन्नम से आज़ाद है वाह जी वाह और सुभान जो इससे अकीदत रखेगा वो भी जहन्नम से आज़ाद हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यानी वाह फातिमा फातिमा फतमुन से है। जी जी इसका माना ये है कि आज़ाद कनिंदा, जी जी। यानी ये खुद भी जहन्नम से आज़ाद है और जो इसकी अकीदत रखेगा। एक और हदीस में लफ्ज़ हैं वह मुहिब्बी हा अनिन नार, वाह वाह जो इनसे अकीदत रखेगा, जो इनसे मोहब्बत रखेगा वो भी जहन्नम से आज़ाद हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान सैयदा अल्लाह फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा का जब हम नाम लेते हैं तो उससे पहले सैयदा कहते हैं। जी जी तो ये टाइटल आपको कहाँ से मिला, वाह। ये लक़ब आपको कहाँ से मिला? जी जी करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल के अय्याम करीब हैं, तो इस हदीस की राविया हज़रत उम्मुल मोमिनीन सद्दीक बाप की सद्दीका बेटी, वाह वाह सुभान मुफस्सिरा अल्लाह। कायनात, मुहद्दिसा कायनात बहुत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सद्दीका सलामुल्लाहि तआला अलैहा, सुभान आप इसकी रावियाँ हैं। और मैं कहा करता हूँ कि जब कोई कहता है ना जी आवाज़ आई, तो उनसे कभी पूछें कि जिसकी आवाज़ आई कभी उसका नाम भी तो ले ना, वाह वाह हमें पता चले कि इस बेटी की शान बयान करने वाली मोमिनों की माँ हज़रत आयशा सद्दीका है सलामुल्लाहि सुभान तआला अलैहा। अल्लाह सुभान तो अल्लाह। हज़रत आयशा सद्दीका कहती हैं मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा ये आपस में बात कर रहे हैं, सरगोशी कर रहे हैं। तो मैं देखती क्या हूँ कि सैयदा कायनात पहले मुस्कुराती हैं और पहले आपके आंसू गिर जाते हैं और बाद में मुस्कुरा पड़ती हैं। मैं सरकार की बारगाह में ये सारा नज़ारा देख रही हूँ। बाद में मैंने हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा से सवाल किया कि बेटी आप और आपके बाबा जान आपस में क्या गुफ्तो शनीद कर रहे थे? तो जी, सैयदा जी। कायनात कहती हैं ये मेरे और मेरे बाबा के दरमियान राज है, मैं जी, जी, हुजूर की ज़ाहरी हयाती में इसको बयान नहीं कर सकती। तो अल्लाहु कहा फिर अकबर। बाद में कहा हाँ अम्मा जान मैं बाबा जान की ज़ाहरी हयाती में इसको बयान नहीं करूँगी, बाद में बयान करूँगी। तो सैयदा कायनात ने बाद में बयान किया। हज़रत आयशा सदीका कहती हैं कि फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि तआला अलैहा आपने अर्ज़ की अम्मा जान मेरे बाबा जान ने पहली बात मुझसे ये की कि ए ज़हरा मैं तुम्हें दागे मुफारकत देने वाला हूँ, अल्लाह दागे जुदाई देने वाला हूँ। अल्लाह तो आप कहती हैं मैं अब्बा जान के गम में रोई, आपकी जुदाई में रोई। और फिर मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा ना कि मेरी बेटी रो रही है, तो फरमाया बेटी क्यों रोती है? मैं तो कायनात के रोने वालों को चुप करवाने आया हूँ। बाबा जान आप मुझे दागे मुफारकत दे रहे हैं, दागे जुदाई दे रहे हैं, इस वजह से रो रही हूँ। हुजूर ने फरमाया ए मेरी बेटी अला तरदईना अन्ना के सय्यिदातु निसाई अहलिल जन्ना, वाह वाह क्या सुभान बेटी अल्लाह। तू मोहम्मद पे राजी नहीं होती कि मैं तुझे जाते जाते जन्नती औरतों का सरदार ही बना दूं? सुभान अल्लाह सुभान तो ये अल्लाह कैसी सुभान। फातिमा है जिसके बहुत बाबा देखो वो नबियों के सरदार हैं, जिसके खामन देखो तो वो वलियों के सरदार वाह हैं, वाह, सुभान जिसकी अपनी शख्सियत देखें तो वो जन्नती औरतों की सरदार हैं, वाह वाह। और जिनके शहजादे देखें सय्यिदा शबाबी अहलिल जन्ना, वाह वाह जिनके वाह। दोनों शहजादे जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। सुभान अल्लाह ये सुभान सारा अल्लाह। घराना ही बहुत, सरदारों का बहुत, घराना बहुत, है, बहुत। नबी का घराना बड़ी शान वाला, वाह वाह मोहम्मद का सुभान आस्ताना बड़ी शान सुभान वाला। अल्लाह। हजरत जी दूसरा सवाल ये है कि औरतों में से सबसे बेहतर औरत कौन सी है? माशाल्लाह जी। बड़ा आपने प्यारा सवाल किया है कि औरतों में से बेहतर औरत कौन सी है। पहले मैंने अर्ज़ किया कि एक सवाल सहाबा ने मुस्तफ़ा से पूछा था, वाह वाह अब सवाल मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सब कुछ जानते हुए सहाबा से करते हैं। वाह सुभान सहाबा का जम्मे गफ़ीर है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायनात के अजीम ख़तीब, मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़तीबुल अंबिया हैं, ख़तीबुल मुरसलीन हैं, ख़तीबुन नबिय्यीन हैं। आप खिताब फरमाते हैं और सहाबा से सवाल करते हैं, सहाबा मुझे बताओ तो सही, औरतें तो अच्छी अच्छी होती हैं, बड़ी बड़ी बुलंद पाए कि अल्लाह ने औरतें दुनिया में भेजी हैं, सबसे आला तरीन औरत, सबसे बेहतर औरत कौन सी है? तो सहाबा ने मुख्तलिफ जवाब दिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा जवाब आप ठीक दे रहे हो, लेकिन इससे भी कोई आला जवाब चाहिए। वाह वाह, तो हज़रत वाह। अली मुर्तज़ा कहते हैं कि उस वक़्त तो मैंने कोई जवाब ना दिया, मैं घर गया तो मेरा मुतग़य्यर रंग देख के तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा कहती हैं
اے میرے سر کے تاج مولا علی بتائیے تو صحیح کہ آپ کا رنگ متغیر ہے، مجھے پریشان نظر آتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہاں میرے دل میں ایک بات آئی ہے، ذہن میں ایک بات آئی ہے کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سوال کیا اور اس کا جواب جس نے بھی دیا میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اپنی طرف سے ٹھیک دیتے ہو، لیکن اس سے بھی کوئی افضل جواب چاہیے۔ تو کہنے لگی کہ سوال کیا تھا؟ سوال کیا تھا؟ تو حضرت مولا علی کہتے ہیں کہ حضور نے پوچھا ہے عورتوں میں سے بہتر عورت کون سی ہے؟ اللہ اکبر، ہاں فضیلت والی عورت کون سی ہے عورتوں میں سے؟ تو حضرت سیدہ کائنات مسکرا کے کہتی ہیں تو آپ نے کہہ دینا تھا نا کہ وہ عورت سب سے بہتر ہے جو نہ خود کسی غیر محرم کو دیکھے نہ کوئی غیر محرم اسے دیکھے۔ سبحان اللہ۔ تو جب مولا علی پھر رات کو سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے نا تو آپ نے پھر یہ جواب جب سرکار کی بارگاہ میں رکھا تو سرکار نے اس وقت یہ فرمایا تھا کہ علی کیوں نہ یہ فاطمہ تمہیں جواب دیتی، تو کیوں نہ تو فاطمہ سے سن کے مجھے یہ جواب دیتا، یہ فاطمہ تو وہ ہے جو میں محمد کے جگر کا ٹکڑا ہے، سبحان اللہ، میں مصطفیٰ کا جگر ہے جو مصطفیٰ کا ٹکڑا ہے۔ تو اسی مقام پہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ الفاظ ارشاد سبحان اللہ۔ تیسرا سوال اور علامہ صاحب آخری سوال یہ ہے کہ تسبیحات فاطمہ کون سی ہیں؟ جی ارشاد فرمائیے۔ یہ تقریباً میرے خیال سے جو ناظرین ہیں سننے والے اور دیکھنے والے ان سب کو تسبیحات فاطمہ تقریباً یاد ہوں گی، لیکن اس کے پیچھے ایک پوری حدیث ہے، ایک پورا واقعہ ہے کہ وہ جو تسبیحات فاطمہ کے نام سے جو منسوب ہیں الفاظ وہ کیا ہیں؟ 33 بار سبحان اللہ کہنا اور 33 بار الحمدللہ پڑھنا اور 34 بار اللہ اکبر پڑھنا۔ تو ایک دن مولا کائنات باہر سے پانی لینے کے لیے تشریف لے گئے۔ جب واپس گھر آئے نا تو حضرت سیدہ کائنات نے دیکھا کہ مولا علی آپ کے سینے میں درد ہے۔ تو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم آپ کی بارگاہ میں سیدہ کائنات عرض کرتی ہیں کہ یہ درد کیسا؟ تو مولا کائنات کی آنکھوں میں آنسو جھلک اٹھے اور رو کے عرض کرتے ہیں کہ میں پانی لینے گیا تھا اور پانی نکالتے نکالتے شیر خدا نے کہا پانی نکالتے نکالتے میں نے جب زور لگایا ہے تو میرے سینے میں درد نکل آیا ہے۔ تو آپ نبیوں کے امام کی شہزادی ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تو غلام اور جو خدامائیں ہیں وہ بہت ساری ہیں، تو آپ کسی ایسی اچھی گھڑی میں سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال نہیں کرتی کہ آپ ہمیں کوئی خادمہ عطا کر دیں؟ تو حضرت سیدہ کائنات کہتی ہیں کیوں نہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام میرے بابا جان تو لجپال ہیں، سبحان اللہ، تو سخی ہیں، کیوں نہیں میں عرض کروں گی؟ تو آپ کہتی ہیں کہ میں کشانہ نبوت میں حاضر ہوئی اور جب میں نے جا کے حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ کو سلام عرض کیا تو سلام عرض کرنے کے بعد میں نے کہا میں نے بابا جان سے ملاقات کرنی ہے، تو آپ فرمانے لگیں وہ تو ابھی گھر میں نہیں ہیں، جو آپ کی چاہت ہے وہ آپ بیان کر دیں۔ تو آپ نے کہا کہ اس طرح دیکھ لیں کہ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے سینے میں بھی درد نکل آیا ہے، میرے ہاتھ دیکھ لیں چکی چلا چلا کے ان پہ بھی چھالے پڑ گئے، تو میں یہ چاہتی ہوں کہ بابا جان ہمیں کوئی خادمہ عطا کر دیں۔ تو حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ کی تعالی علیہا آپ کہتی ہیں اچھا چلو آپ کے بابا جان آئیں گے تو آپ کی طرف سے میں عرض کروں گی۔ تو حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے نا تو آتے ہی کہتے ہیں کہ اے عائشہ فاطمہ آئی تھی، فاطمہ آئی تھی، چونکہ فاطمہ کا ایک لقب زہرا بھی ہے اور زہرا کا معنی ہے کلی، اور کلی جہاں پر ہوتی ہے وہاں سے خوشبو آتی ہے، بلکہ حضرت بی بی خدیجۃ الکبریٰ کہتی ہیں 9 منتھ حضرت فاطمہ میرے بطن میں رہی ہیں تو میرے بطن سے جنت کی خوشبو آتی رہی۔ تو حضور کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت عائشہ عرض کرتی ہیں جی آقا آپ کی لخت جگر حضرت فاطمہ الزہرا تشریف لائی تھی، تو پھر کیا کہتی تھیں؟ انہوں نے یہ عرض کیا ہے کہ ہمیں کوئی خادمہ چاہیے۔ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام خود حضرت زہرا بطول کے گھر چلے گئے اور حضرت فاطمہ پاک آپ نے اپنے بابا جان کے ہاتھ کو بوسہ دیا اور کریم نے اپنی بیٹی کے سر کو بوسہ دیا اور سونگا، اور میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمایا کرتے تھے کہ فاطمہ تمہیں سونگتا ہوں مجھے جنت کی خوشبو آتی ہے۔ تو حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا آپ نے وہی بات جو حضرت عائشہ صدیقہ سے کی تھی اب اپنے بابا جان کی بارگاہ میں عرض کرتی ہیں بابا جان میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ ہمیں کوئی خادمہ عطا کر دیں۔ مولا علی پاک کے سینے میں درد نکلا ہے وزن اٹھاتے اٹھاتے
اور یہ میرے ہاتھ دیکھ لیں، میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ چکے ہیں، آقا مہربانی فرمائیں تو ہمیں کوئی خادمہ عطا کر دیں۔ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے فاطمہ اگر تو کہے تو اس سے بھی اعلیٰ چیز نہ تمہیں دوں؟ عرض کی ہاں بابا جان، اور اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا اے فاطمہ جب تو سارا دن کام کر کر کے تھک جائے اور پھر جب رات آ جائے 33 بار تم سبحان اللہ پڑھنا، 33 بار تم الحمدللہ پڑھنا، 34 بار تم اللہ اکبر پڑھ کے سو جانا، وہ جو رات کو سوتی نہیں تھی۔ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر کہنا، اور جب یہ پڑھ لو گی سارے دن کی تھکاوٹ اللہ دور فرما دے گا۔ اور یہ آنے والی عورتوں کے لیے مشعل راہ ہے کہ جو بیٹیاں گھر میں کام کرتی ہیں تھک جاتی ہیں، رات کو سیرت طیبہ حضرت فاطمہ الزہرا کو دیکھیں تو صحیح، اور ان کو تسبیحات فاطمہ کو ادا کریں، دن بھر کی تھکاوٹ اللہ دور فرما دے گا۔ جزاکم اللہ۔